تتلے والی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گندے نالے کا پانی قبرستان میں داخل، دیواریں گر گئیں، قبریں زمین۔ بوس میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین ابتدائی رسولی کلیسیا آف پاکستان پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف نے بتایا کہ شیخ پورہ گجراںوالہ روڈ پر واقع تتلے والی کا مسیحی قبرستان دریا کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ سڑک دو رویہ ہونے سے محکمہ شہرات والوں نے 300 فٹ دیوار گرا دی۔ پھر نئی آبادی اسلام پورہ کے گندے نالے کا پانی قبرستان میں داخل ہونے سے قبریں زمین بوس ہو گئی، دیواریں گر گئیں، قبرستان دریا میں تبدیل ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ارباب اختیار سے استدعا ہے کہ گندے نالے کی صفائی کروائی جائے تاکہ پانی کی سطح نیچے چلی جائے۔ پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف نے مزید کہا کہ قبرستان کی 4 دیواری کروا کر قبروں کی بے حرمتی روکی جائے۔ ڈی سی گجراںوالہ خصوصی دلچسپی سے خدا کی رضا کے لیے ہنگامی بنیادوں پر قبرستان کی پامالی روکنے کے لیے اقدامات اٹھائیں۔